فرام کراچی. آئے پہلا بال, دوڑے کراس کیا, شاٹ, بسم اللہ, اسد شاہ, یو پیوٹے. بالنگ سائڈ پہ پرفارم کرنے آئے بولر, فوٹا سمال, اس بار زمینی حملہ, گراؤنڈ شاٹ, فیلڈر موجود, رز آئے گا ایک. آئے دوڑے بولر, کراس کمپیر کو بال ڈیلیور کی, ہاف اسٹمپ سے باہر, وائڈ بال, ایکسٹرا فضول خرچی, رنزوں کی تعداد میں اضافہ ایک کا, سکور کی تعداد ہو چکی ہے 11. گڈ کمیونٹی, عمران خان بھائی بہت شکریہ, محمد دانش, اسد شاہ امپروونگ ڈے بائی ڈے, بالکل جناب اسد شاہ دن بہ دن شاندار پرفارمنس دے رہے ہیں جناب. بھائی نمبر دے دو ٹی ایم کا, محمد طارق بھائی نمبر مل جائے گا, آپ نے ویڈیو کو شیئر کرنا, رزلٹ لوگ کے بدر بہت شکریہ, سید عرفان شاہ بھائی رزلٹ پسند کرنے کا بہت شکریہ, 900 لوگ ہو چکے ہیں, 2K کا ٹارگیٹ ہے, ہم نے پورا کرنا ہے, 10,000 کے اناؤنسمنٹ ہمارے لیے, آپ دوستوں نے شیئر کرنا ہے, ویڈیو کو شیئر کر کے اپنی محبت اظہار پیش کرنا ہے. بالر بالنگ کے نشان سے ایک بار پھر تیار, احمد کلفی سن کر ست شاہ کا, اس بار سامنے لائٹ آن ہوئی موبائل کی جس وجہ سے رکے. تابش بھائی گڈ کور جناب, بوش کے بابا کرکٹ وسیم لیفٹی مس فیلڈ کی, بلکہ جناب اس حسن کو بولو ٹائم ضائع کر ہے, باغ باغ کر. ضیاء اللہ خان بھائی اوکے اوکے جناب, آپ کا پیغام پہنچاتے ہیں. ملک سیف بھائی اسلام بھائی وعلیکم السلام. زین فاروقی ٹی ایم کس ٹیم میں, تیمور مرزا بالنگ سائڈ پہ پرفارم کر رہے ہیں جی, بالر ایک بار پھر احمد کلفی, رنزوں کی تعداد ہو چکی ہے 11, اوور کے تیسرے بال کے لیے تیار احمد کلفی, 6 اوور کا مقابلہ, اسد شاہ اسٹرائک کر موجود, پہلی بال پہ چھکا, دوسری بال پر مس فیلڈ, 4 رنز آئے بالر, اوور کا تیسرا بال, اس بار آف ٹائم جانے, وائڈ بال, ایکسٹرا فضول خرچی, 3 بالوں پہ رنز آ چکے ہیں 12, 3 بالے 12 رنز آ چکے ہیں دوستوں. سردار اشرف ٹی ایم اسد شاہ کے ساتھ ہیں, نی جناب تیمور مرزا اسد شاہ کے انگیسٹ ہیں جناب, اسد شاہ کے انگیسٹ ہیں. 900 لوگ زندہ باد, لو یو آل ویورز. قاری حمید اللہ فرام کراچی سے ہمارے ساتھ لائیو جڑ چکے ہیں جناب, خوش آمدید کہتے ہیں, پاکستان ٹے بال کا سپر سٹار مین, اللہ پاک کی ذات نے اس سے نواز رکھا ہے, خوش آمدید کہتے ہیں قاری حمید اللہ بھائی. کیسر فاروق ویلکم جناب, خوش آمدید کہتے ہیں جناب, پروفیشنل براڈ کاسٹر فخر منڈی بابا دین, کیسر فاروق بھائی ویلکم ٹو چیک وال کرکٹ جناب, بہت شکریہ سپورٹ کرنے کا, بہت شکریہ. نان اسٹرائک کر موجود ہے زین لیفٹی فرام سیالکوٹ, اسٹرائک کر موجود اسد شاہ فرام کراچی, بالر بالنگ کے نشان سے, بال اوور کا تیسرا بال, رنز آ چکے ہیں 12, آئے بال دوڑ کراس کیا, شارٹ کے اس بار فیلڈر موجود مرزا تیمور, آن دا فیلڈ, آن دا فیلڈ, رنز آئے گا ایک, رنزوں کی تعداد بڑھتی ہوئی 13 رنز ہو چکے ہیں جناب. شاہ جی یو بیوٹی, ظہیر خان ویلکم جناب, سردار افاق خان, قادر کشمیری نہیں ہے کیا, قادر کشمیری نہیں ہے جناب, قادر کشمیری نہیں ہے. محمد طارق بھائی نمبر آپ کو مل جائے گا, فی الحال میچ کا انجوائے کریں, ٹی ایم کو آج سیکورٹی گارڈ کیوں دیا ہے معلوم نہیں ہے جناب. محمد طارق بھائی پلیز ٹی ایم کا نمبر, ٹی ایم کا نمبر مل جائے گا میری جان, ویڈیو کو آپ نے شیئر کرنا ہے, 2K ٹارگیٹ ہمارا, ابھی تک 1K بھی نہیں ہوئے, 40 لوگوں کی دوری پہ, 40 لوگوں کی دوری پہ ہم ونس اگین, بالر بالنگ کے نشان سے سامنے رکھیں گے زین لیفٹی فرام سیالکوٹ, بالر احمد کلفی سوچو بچار میں, اوور کا چوتھا بال ڈیلیور کریں گے, 13 رنز ہو چکے ہیں دوستوں, آئے بال ہے دوڑے کراس کیا, شاٹ, بسم اللہ, 6 رنز آن دا بورڈ, دل کا سٹوک, پاور فل شاٹ, بال کا وجہ بورڈ نائٹ سے باہر, 6 رنز کے لیے آیا بالر, آئے دوڑے کراس کیا, شاٹ, up in the sky, bismillah, 6 runs on the board, دل بھائی کیا بات ہے, ویلکم جناب, پہلے رنز آئے 29, فوٹا سمال, نو بال, بسم اللہ. اکرام بھائی آپ لے لیے گا, 2K ہونے تو دینا, ابھی 1/1 کے ویورز ہیں, شاٹ, حملہ, بسم اللہ, ڈیلیوری دیکھنے کو, ونس اگین دوسرا بال ہے, اس بار نہیں چھوڑیں گے, بسم اللہ, علی آپ کا پیغام پہنچا دیں گے جناب, وعلیکم السلام. کتنے اوور کا میچ ہے پیارے بھائی, 6 اوور کا مقابلہ ہے, شہرام کاکا آئے دوڑے کراس کا, پیر کو بہت ڈیلیور کی, شاٹ, اپ ان دی اسکائی, بابا وسیم کرکٹ, بابا کرکٹ بال کے نیچے, لیکن کیا یہاں پر پکڑ لیا اسامہ سیالکوٹ نے, آئے دوڑے کراس کا, پیر کو بہت ڈیلیور کی, شاٹ, بسم اللہ, ارسلان اچھی باڈی, او بیوٹی, شہرام کاکا آئے دوڑے کراس کے امپائر کو بال ڈیلیور کی, شاٹ, نو بال, بسم اللہ.
7 ٹارگٹ 110 ہوگا جی ویکو رنگ بولا دے شاٹ اوپن دس کو فیلڈر موجود مرزا شاندار کیچ کہتے ہیں ہمارا چودھری بھائی بہت شکریہ سپورٹ کرے گا بہت شکریہ شاٹ اوپن دس کو اوپن دس کو کیچ لیا لیکن یہ فری ہٹ تھی رن آؤٹ ہو سکتے ہیں پھر بال دوڑے کراس کیا اس بار ڈاٹ بال ہوگا لیفٹ کیا تھا ایکسٹرا کا رنس لینا چاہتے تھے لیکن یہاں پر یہ ڈاٹ بال کنسیڈ کیا جائے گا اچھی مسنگ کر رہا ہے کہہ رہے ہیں خلیل خان بھائی جنہوں نے سٹارز پے کر کے بھیجے خلیل خان بھائی بہت شکریہ خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو ایک بار پھر چکوال کرکٹ پیچ پہ تیمور کو سلام دینا وعلیکم السلام جو سہیل بھائی آپ کا سلام پہنچاتے ہیں وعلیکم السلام بنگش بھائی وعلیکم السلام شاٹ بسم اللہ اس بار جناب حسن بٹ فرام گجرات انس کا پہلا اوور کریں گے سامر کریں گے اسامہ علی فرام سیالکوٹ خطرناک بولر آئے بولر دوڑے کراس کیا زمینی حملہ فیلڈر موجود مس فیلڈ چار رنس کے لیے بال بوڈی رن کراس کر گئی پہلی ہی بال پر بالر کے بعد پھر بولنگ شاہ سے حسن بٹ فرام گجرات آئے بولر او بولر دس از حسن بٹ بال آئے بال دوڑے کراس کیا شاٹ بسم اللہ آئے دوڑے کراس کیا پیر کو بورڈ ڈیلیور کی فوٹا سوال آپ ان سکائی فینر موجود دیکھتے رہ گئے بال بورڈ ڈیلیور کراس کر کے چھ رنس کے لیے عثمانی جانب سے شاٹ کے لیے اس بار سکوئر لگ جانے مس فیلڈ چار رنس کے لیے بال آئے دوڑے کراس کیا پیر کو بورڈ ڈیلیور کی شاٹ بسم اللہ اسامہ علی سیالکوٹ کراس کے امپائر کو بورڈ ڈیلیور کی شاٹ سکس رنز نو بال بالر آئے دوڑے کراس کے امپائر کو بورڈ ڈیلیور کی شاٹ بسم اللہ صاف کریں جی ٹھیک ہوگا جناب شاٹ بسم اللہ حسن بھائی آئے بعد دوڑے کراس کیا شاٹ بابا کرکٹ وسیم لیفٹی یو بیوٹی آئے بولر شاٹ اگین بسم اللہ آ چکے ہیں 18 بالے 20 باقی شاٹ بابا کرکٹ وسیم لیفٹی یو بیوٹی آئے بال دوڑے کراس کے امپائر کو بورڈ ڈیلیور کی شاٹ بسم اللہ وسیم لیفٹی یو بیوٹی چیمپئن